بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. سامعين الكرام، بات چل رہی ہے سورة القدر کی، اور جس میں اللہ سبحانہ تعالی فرماتا ہے کہ لیلۃ القدر خیر من الف شہر. لیلۃ القدر ایک ہزار مہینے سے بہتر ہے. اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ وہ رات کون سی ہے، اس رات کی تحدید کیسے ہوگی جس میں اللہ سبحانہ تعالی اتنا بڑا ثواب رکھا ہے. یہ وہ رات ہے جو رمضان المبارک کے آخری عشرے میں آتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت پر بہت زیادہ رحم دل تھے، کہتے ہیں جیسا کہ اس حدیث میں ہے جس کو امام بخاری علیہ الرحمہ نے روایت کیا ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: تحروها فی الوتر من العشر الاواخر من رمضان، کہ رمضان المبارک کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں اسے تلاش کرو، یعنی 21ویں رات، 23ویں رات، 25ویں رات، 27ویں رات یا 29ویں رات، ان پانچ راتوں میں اس رات کو تلاش کرو. اور یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن یا ایک رات صحابہ کرام کے پاس جانے کے لیے نکلے کہ صحابہ کرام کو اس بات کی خبر دے دی جائے کہ وہ رات کون سی ہے، متعین کر دی جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم، جیسا کہ صحیح بخاری میں ہے جس کے راوی حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ ہیں، فرماتے ہیں کہ خرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس آنے کے لیے نکلے تاکہ لیلۃ القدر کی خبر دے دی جائے، تو دیکھتے کیا ہے کہ دو مسلمان آپس میں لڑ رہے تھے. ایک کہہ رہا تھا کہ فلاں رات ہے، دوسرا کہہ رہا تھا کہ فلاں رات ہے. جب یہ ماجرا، یہ کیفیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھی تو فرفعت، تو یہ بات اٹھا لی گئی، یہ خبر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھلا دی گئی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نکلا تاکہ میں تم لوگوں کو خبر دے دوں لیلۃ القدر کے بارے میں، تو فلاں اور فلاں آپس میں لڑ رہے تھے، اس لیے اللہ سبحانہ تعالی نے اس خبر کو اٹھا لیا
اور میرے ذہن و دماغ سے اسے نکال دیا. وَعَسَ أَن يَكُونَ خَيْرًا لَكُمْ, اور ممکن ہے کہ یہ تمہارے لیے بہتر ہو. فَلْتَمِسُوهَا فِي التَّاسِعَةِ أَوِ السَّابِعَةِ أَوِ الْخَامِسَةِ, تو تم اس کو تلاش کرو 29ویں رات میں یا 27ویں رات میں یا اسی طریقے سے 25ویں رات میں. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے یہ بات بتلا دی گئی تھی کہ وہ رات کون سی ہے, متعین کر دی گئی تھی, لیکن بعد میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل و دماغ سے ہٹا دی گئی, بھلا دی گئی. اسی طریقے سے امام قرطبی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ اکثر اہل علم کا اس بات پر یقین ہے کہ وہ رات 27ویں رات ہے. جیسے اس روایت کو امام مسلم علیہ رحمہ نے اپنے صحیح کے اندر نقل کیا ہے کہ حدیث زر بن حبیش میں ہے, کو فرماتے ہیں کہ میں نے عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ آپ کے بھائی عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ جو ایک سال قیام کرتا ہے مکمل طور پر وہ لیلۃ القدر کو پا لیتا ہے, یعنی پوری سال اللہ کی ریاضت اللہ کی عبادت میں راتوں کو جاگتا ہے تو وہ لیلۃ القدر کو پا لیتا ہے. تو عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ابا عبد الرحمن اللہ آپ پر رحم فرمائے, اللہ کی قسم عبداللہ ابن مسعود جانتے ہیں کہ وہ رات یہ رات ہے, ولیکن اراد اللہ تتکلوا, لیکن وہ چاہتے نہیں ہیں کہ آپ لوگ اس پر کہیں بھروسہ نہ کر بیٹھے. یعنی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اس رات کے بارے میں جانتے ہیں کہ وہ رات 27ویں رات ہے, لیکن ان کا مقصد یہ ہے کہ لوگ پورا سال قیام کریں, صرف 27ویں رات کو قیام نہ کریں. واللہ الذی لا الہ غیرہ انہا لیلۃ 27, اللہ کی قسم اللہ کے علاوہ کوئی مخلوق, اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے, یہی وہ رات ہے, یعنی وہ رات 27ویں رات ہے. تو میں نے کہا کہ کون سی رات جس کو آپ کہتے ہو؟ فقالا, تو فرماتے ہیں بالعلامت الذی قالها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس نشانے کی بنیاد پر جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا تھا کہ ان الشمس تخرج من صبیحتها ولا شعاع لها, یعنی جس رات میں شب قدر ہوگی, لیلۃ القدر والی رات ہوگی, اس رات کی جو صبح ہوگی, جو سورج نکلے گا تو اس میں بہت زیادہ روشنی نہیں ہوگی, معتدل ہوگا اور درمیانی روشنی ہوگی, یہ اس کی نشانی ہے. اسی طریقے سے پہلے کے لوگوں نے لیلۃ القدر پتہ کرنے کے لیے بہت سارے طریقے اپنائے ہوئے تھے. اسی میں سے ایک طریقہ یہ بھی تھا کہ اس بنیاد پر لوگ نکالتے تھے, کہتے ہیں کہ قرآن میں یا اس سورت کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لیلۃ القدر کا استعمال 3 مرتبہ کیا ہے, یعنی یہ لفظ 3 مرتبہ آیا ہے, اور لیلۃ القدر اس کے الفاظ کو جوڑو گے تو کل 9 الفاظ ہیں, اور اس سورت میں 3 مرتبہ آیا ہے, 9 کو 3 سے ضرب کرو گے تو پتہ چلے گا کہ 9 × 3 = 27 ہوتا ہے, تو وہ رات 27 ہے. یہ بھی ایک طریقہ تھا پہچاننے کا, اس کے ذریعے بھی لوگ کہتے تھے کہ نہیں وہ 27ویں رات ہے. اسی طریقے سے ایک طریقہ
کچھ لوگوں نے جو لفظوں کے گٹھ جوڑ پر یقین رکھتے ہیں اور الفاظ کے نمبرات بناتے ہیں, ان کا یہ ماننا تھا کہ دیکھیے اس سورت کے اندر کل 30 الفاظ ہیں, اس سورت کے اندر کل 30 الفاظ ہیں. اللہ سبحانہ تعالی جہاں تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر سلام, یہ 26 لفظ ہے, اور ہیا یہ 27 لفظ ہے, اس لیے ہیا سے مراد یعنی لیلۃ القدر 27 رات, اسے بھی یہ نکالتے تھے. لیکن اس تمام باتیں جو ذکر کی جاتی ہیں یہ سب صحیح نہیں ہے, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے یہ معنی نہیں نکالا ہے. لوگوں کی اپنے اپنے دلیل ہے, اپنی اپنی پہچان ہے, لیکن جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے وما هذا اخفيت عنا حتى نتعرف لنفحات الله, کہ اللہ سبحانہ تعالی نے اس کو ہم سے اس لیے پوشیدہ رکھا کہ اللہ کا خاص پیریڈ ہے, خاص لمحہ ہے, جو اللہ سبحانہ تعالی ہر رمضان مبارک کے تاک راتوں کی آخری راتوں میں اس کو مخفی کر رکھا ہے, پوشیدہ کر رکھا ہے. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس عاشرے کے اندر داخل ہوتے تو اپنی لنگی کو کس لیا کرتے تھے, پوری پوری رات اعتکاف کیا کرتے تھے, یہاں تک جب تک سورج طلوع نہیں ہو جاتا تب تک آپ نہیں سوتے تھے. جیسے کہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان فرماتی ہے کہ صحیح مسلم اور صحیح بخاری کی روایت ہے کہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا كان دخل العشر احیا اللیل وایقظ اهله وجد وسد المئذن, فرماتی ہے کہ جب یہ رات جب یہ عشرہ شروع ہوتا تو آپ راتوں کو جاگتے, اپنے اہل و عیال کو جگاتے, خود کوشش اور محنت کرتے اور اپنی لنگی کو کس لیا کرتے, یعنی پوری طرح اپنے آپ کو تیار کر لیا کرتے تھے, آپ پوری راتوں کو جاگتے تھے. اس لیے جو لوگ کسی رات کی تحدید کرتے ہیں کسی بھی اعتبار سے, چاہے وہ درب کے ذریعے یا الفاظ کو جوڑ کر یا اسی طریقے سے صحابہ کی اقوال کی روشنی میں, یہ بھی ممکن ہے کہ 27 رات ہو سکتی ہے, لیکن کلی طور پر دلجز اور یقین کے ساتھ اسی پر بھروسہ کر لیا جائے اور صرف 27 رات کو لیلۃ القدر شمار کیا جائے, باقی راتوں کو عبادت کرنے سے گریز کیا جائے, یہ بات بھی صحیح نہیں ہے جو آج کے ہمارے ماحول میں کچھ لوگوں کا وتیرہ بن چکا ہے. انشاءاللہ مزید تفصیلات اگلے درس میں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ مولا ہم تمام مسلمانوں کو صحیح معنوں میں قرآن کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین ہم تمام مسلمانوں کو قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. آمین. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.